अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी अशफाक इसहाक सत्ती। और आज के इस कन्वर्सेशन में मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ ख़ान साहब ने जो अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। अच्छा, ख़ान साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके अंदर बड़ी अहम चीज़ें हैं, अहम चीज़ें भी हैं और उसके अंदर इल्ज़ामात भी हैं हस्बे रिवायत उनकी जानिब से जो लगाए गए हैं। एक तो जनरल बाजवा जो कि रिटायर होके जा चुके हैं अपने ओहदे की मियाद पूरी करके, और उस मियाद में 3 साल उनकी वो मियाद थी जो कि उनको तफवीज़ करता थी, और 3 साल की जो इजाफी मियाद थी वो उनको दी गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और खान साहब उसमें पेश थे। तो 6 साल मुद्दत पूरी करके जैसे ही रुखसत हुए तो इल्ज़ामात का एक पिंडोरा बॉक्स उनके खिलाफ तहरीक इंसाफ की जानिब से खुल चुका है। तो उसी सिलसिले में अभी खान साहब का बयान सामने आया है कि खान साहब कहते हैं कि जी बाजवा साहब ने तो मुल्क दुश्मनी की है। मुल्क दुश्मनी क्यों की है वो इसकी तफसीलात में जाते हुए कहते हैं कि जी उन्होंने NRO 2 दिया है। अब NRO 1 किसने दिया था? परवेज़ मुशर्रफ साहब ने दिया था। पीपल्स पार्टी PMLN या जो भी जमातें उस वक्त उससे मुस्तफ़ीद हुई थी, उनके मुकदमात उसमें ख़त्म किए गए थे। अब उन्होंने कहा कि जी दूसरा NRO इन्होंने दिया है। उसी NRO के तहत बेसिकली हवाला इसलिए दे रहे थे कि अभी आपने देखा होगा कि बड़े पंछी पाकिस्तान वापस पहुँचे हैं, और मैंने अपने एक वीलॉग में आपसे पहले गुफ्तगू में इस बात का तज़किरा भी किया था कि क्या तमाम तर मकसद जो है वो केसेस माफ़ कराना ही है या अपने आप को फ़ायदा पहुँचाना है। क्योंकि अब आप देख लें कि मरियम नवाज़ साहिबा वतन से बाहर जा चुकी हैं, ठीक है। इसहाक डार साहब वापस आ चुके हैं, उनके ऊपर भी केस था। सलमान शहबाज वापस आ चुके हैं, उनके ऊपर भी मुकदमात थे। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन चुके हैं। हमज़ा शहबाज का मामला आपके सामने है। फिर उसके साथ साथ आप ये देख लें कि राना सनाउल्लाह, खैर उनका केस ही नौयत ही दूसरी थी और वो केस ही बोगस था जो उन पे बनाया गया था, लेकिन बहरहाल उससे भी वो निकल गया। अब नवाज़ शरीफ साहब की वापसी के लिए भी लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की जा रही है कि हालात साजगार या मुवाफ़िक होंगे तो वो वतन वापस आ जाएंगे। तो खैर ये वो NRO है जिसका वो तस्करा कर रहे हैं, और वो ये समझते हैं कि ये जो सारे केसेस हैं ये मेरिट पे शायद नहीं हो रहे। हालांकि हमारी अदालतें आज़ाद हैं, और अदालतें जब आज़ाद होती हैं तो फिर वो आज़ादाना तौर पर फैसले करती हैं, और ये नहीं हो सकता कि अगर वो आपकी मर्ज़ी के फ़ैसले दे रही हैं तो फिर ठीक है, और अगर मर्ज़ी के फ़ैसले नहीं दे रही या फ़ैसला वो अपनी फ़हम फरासत के हिसाब से दे रही हैं तो वो फिर गलत हो गई। तो ये थोड़ा सा सोच तमाम सियासी जमातों को अपनानी चाहिए। इसमें शिकवा सिर्फ तहरीक इंसाफ से नहीं है। अब उसके बाद दूसरी बात कर लेते हैं कि जी बाजवा साहब के बारे में इतनी बयानात क्यों दे रहे हैं? भाई ये बात ये है कि यहाँ पर हमारे माशरे में और हमारी सियासी जमातों में एक सोच पाई जाती है, वो ये है कि चढ़ते हुए सूरज के पुजारी होना। यानी कि जो भी ताकतवर शख्सियत जब आती है, कोई आर्मी चीफ आए या कोई भी अहम शख्सियत हो, तो उस वक्त उनकी भरपूर पजीराई की जाती है कि जी ये तो ही इज़ द नेक्स्ट बिग थिंग और उनसे प्यारा हमें कोई नहीं। लेकिन जैसे ही, और उस वक्त वो सब एक पेज पे भी होते हैं, उस वक्त फिर सोच भी एक जैसी होती है, करप्शन के बारे में लेके हर किस्म के मामला को लेके उस वक्त एक ही सोच होती है। लेकिन बाद में ये बयानात चेंज होते रहते हैं, बाद में चीज़ें बदल जाती हैं। वो कहते हैं ना, वक्त बदल गया, हालात बदल गए, जज्बात बदल गए। तो खान साहब जो पहले सबसे बड़े सपोर्टर हुआ करते थे, अब वो रिटायरमेंट के फ़ौरन बाद खुलकर मैदान में आ गए हैं। जी उन्होंने ये किया, एंड इट्स वेरी इजी कि एक शख्स जो रिटायर हो चुका है उसके बारे में आप जो मर्जी बात कर लें, क्योंकि वो जा चुका है। फिर दूसरा वो कहते हैं कि जी आ, मैं मुतालबा करता हूँ कि जी मुल्क को सही डगर पर चलाने के लिए वो इलेक्शंस का इनेकाल करें। भाई तो आप मुतालबा किससे कर रहे हैं? ना तो ये काम अदलिया का है कि वो डायरेक्ट कर सके हुकूमत को कि वो ये काम करें, ना ही ये काम अफवाज पाकिस्तान का है या इस्टेब्लिशमेंट का है जिनकी जानिब आप देख रहे हैं। लेकिन खान साहब ये भी कहते हैं कि मैं उनकी तरफ भी नहीं देख रहा, और अब वो ये कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि वो न्यूट्रल रहें। अगर आप चाहते हैं कि न्यूट्रल रहें तो पहले तो ये न्यूट्रल लफ्ज़ गाली हुआ करता था। आप कभी जानवरों से मिलाया करते थे, कभी किससे मिलाया करते थे, वो तो उनका अपना डिसीजन है ये पॉलिटिकल रहना। लेकिन आप तो ये मुतालबा करते थे ना कि आप आए आके इंटरवीन करें। आप तो अपनी जगह, आपकी वहाँ पर सियासी जो तज्ज़ियाकार हैं जो आपकी जमात को सपोर्ट करते हैं, वो भी आकर मुख्तलिफ TV चैनल्स पर, मुख्तलिफ जगहों पर अपने ट्विटर के ज़रिए ये मुतालबात रखते थे कि जी उनको इंटरवीन करना चाहिए और उनको मजबूर करना चाहिए और बिठाना चाहिए। हालांकि ये एक बड़ा खूबसूरत जमहूरियत का हुस्न इसमें होता है कि दो जमातें जो एक दूसरे से नज़रियाती इख्तलाफ रखती हों, वो किसी पॉइंट पर बात करने के लिए आपस में बैठें और मुज़ाकरात के ज़रिए मामलात को हल करके उठें वहाँ से, मुज़ाकरात की टेबल से।
اس کے اندر کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پر معاملات حل کریں. یعنی کہ ضروری تھوڑی ہے کہ ہر بات آپ اپنی منوائیں. یہ پولیٹیکل سیٹ اپ ہے. تو بہرحال یہ ایک مجھے اچنبے کی بات لگی جو خان صاحب کی جانب سے اب اس معاملے پر ایک یو ٹرن تو نہیں کہوں گا لیکن ایک ٹوٹل بیانیہ جو ہے انہوں نے اپنا چینج کیا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں کہ سندھ کے ممبر پر بھی انہیں بھروسہ نہیں ہے, چیف الیکشن کمشنر پر بھی ان کو بھروسہ نہیں ہے. تو اگر بھروسہ نہیں ہے تو پھر یہ معاملات کیسے جائیں گے؟ اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر بیسکلی ان کو نااہل کروانا چاہتے ہیں. بھائی بات یہ ہے کہ اگر فارن فنڈنگ کا معاملہ جو ہے اگر اس کی پراپر اس کا جواب دے دیا جاتا, اس کی پراپرلی اس معاملے کو, وہ معاملہ جو کہ آپ کے فاؤنڈنگ ممبر یعنی کہ اکبر ایس بابر صاحب کی جانب سے اٹھایا گیا تھا, اگر اس معاملے کو صحیح طریقے سے منطقی انجام تک وہ پہنچ جاتا تو نہ تو آج آپ کو پریشانی ہوتی, نہ پھر آپ کی جماعت کو پریشانی ہوتی, اور نہ اس طرح سے آپ بات کر رہے ہوتے. لیکن ابھی تک اس پر الیکشن کمشنر کا جو فیصلہ آیا ہے وہ بھی سب کے سامنے ہی ہے کہ ان کی جانب سے نااہل قرار دیا گیا تھا. لیکن بہرحال اب وہ یہ کہتے ہیں خان صاحب کہ جی بھائی یہ تو یہ کرنا چاہ رہے ہیں. تو اب اس معاملے میں پھر کیا ہو سکتا ہے؟ اگر انہی چیف الیکشن کمشنر کے نیچے انتخابات ہو جاتے ہیں بغیر حلقہ بندیوں کے, بغیر کسی ای وی ایم کے جن کا پہلے مطالبہ تھا, تو پھر کیا ہوگا؟ اور جہاں تک بات ہے الزامات کی تو آپ کو تو اس وقت 2018 کا RTS کا بیٹھنا بھی یاد ہوگا. نون لیگ اور پیپلز پارٹی والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کو بھی اسی طریقے سے چن کر لایا گیا تھا اور آپ کے ووٹوں کو بڑھایا گیا تھا. آپ کو تو اسمبلی فلور پر کھڑے ہو کر بلاول بھٹو زرداری نے کہا تھا کہ آپ سلیکٹڈ وزیر اعظم ہیں. تو اس کے جواب میں آپ کیا کہیں گے؟ تو بات یہ ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو نہیں ہونا چاہیے. پھر ساتھ ہی توشہ خانے سے متعلق انہوں نے آ کے الزامات لگائے کہ جس زرداری نے یہ کیا, انہوں نے یہ گاڑی لی, فلانے نے یہ گاڑی لی. بھائی بات یہ, اور دوسرا یہ کہ میری گھڑی کے پیچھے پڑے ہیں. آج پھر وہ کامران شاہد صاحب نے پھر بات کی ہے کہ پتہ نہیں اربوں روپے کے وہ جو جیولری تھی, رائل جیولری اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں تھیں, تو وہ انہوں نے فروخت کر دی ہیں. اب اس کے اندر ظاہر ہے کہ آئی ہیونٹ سین دا پروگرام یٹ, بٹ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. اور یہ ریٹین کیا جاتا ہے بھائی. ریٹینمنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز وہاں سے لیتے ہیں, آپ ایک پرسنٹیج طے کر لی, آپ نے اپنے دور میں 25% یا 20% کے حساب سے وہ چیزیں لیں, اور اس کے بعد وہ اپنے اختیار میں آپ اپنے استعمال میں رکھ سکتے تھے. لیکن آپ نے سوچا کہ وہاں سے ان چیزوں کو لے کر مجھے منافع کماتے ہوئے بیچ دینا چاہیے, اور وہاں پر معاملہ آ جاتا ہے جگ ہنسائی کا. کیونکہ اگر پروفٹ ٹیکنگ ہی اگر کسی کا مطمع نظر ہوتا تو پھر یہ کام تو کیبنٹ ڈویژن یا پھر سرکار خود بہتر طور پر کر سکتی تھی, اور اس سے جو حاصل ہونے والی رقم ہوتی وہ سرکاری خزانے میں جمع ہوتی, اس سے ریاست پاکستان کا فائدہ ہوتا. کیونکہ یہ ذاتی حیثیت میں آپ کو تحفے نہیں دیے گئے تھے, یہ وہ تحفے تھے جب آپ وزیر اعظم پاکستان تھے اس وقت آپ کو اس حیثیت میں دیے گئے تھے. تو آپ نے اپنے پاس رکھنا بھی گوارا نہیں کیا اور آپ نے ان کو فروخت کرنا مناسب سمجھا. تو ظاہر ہے خان صاحب اس حوالے سے سوال تو اٹھیں گے. اور آپ لوگ تو ہائی مورل گراؤنڈ کی بات کرتے ہیں, آپ لوگ تو اخلاقیات کا درس دیتے ہیں, آپ تو ریاست مدینہ کا تذکرہ کرتے ہیں. تو جب ریاست مدینہ کا تذکرہ ہوگا تو پھر اس کے اندر تو پھر کسی ایسی غلطی کی گنجائش نہیں رہنی چاہیے, کیونکہ جو آپ الزامات دوسری سیاسی شخصیات پر لگاتے ہیں آپ کو تو ان سب سے پاک ہونا چاہیے, سب سے مبرہ ہونا چاہیے. اچھا, ایک اور جو بات خان صاحب نے کی وہ جی گائے اسمبلیوں کی تحلیل سے متعلق کہ 17 تاریخ کو جو اجتماع ہوگا اس میں وہ اعلان کر سکتے ہیں کہ کب اسمبلیاں تحلیل ہونی ہے. اب دس وڈ بی ویری انٹرسٹنگ, کیونکہ 26 نومبر سے معاملہ چلتے چلتے اب 17 دسمبر تک آ چکا ہے. اور اس سے پہلے بات کی تھی فواد چودھری نے کہ جی 20 تاریخ تک انہوں نے نہ الیکشن کا ٹائم فریم دیا تو پھر 21 سے اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. آج کچھ خبریں آ رہی تھیں کہ 23-24 کو ہو جائیں گی. بہرحال خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں آج کہ 17 تاریخ کو وہ اس سے متعلق بتا دیں گے, اعلان کر دیں گے کہ کب اسمبلیاں تحلیل ہونی ہے. تو ملک کی معیشت کے حوالے سے بھی خان صاحب بات کر رہے تھے, تو معاشی حالات جو ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. آئی ایم شیور کہ جو معیشت کی حال تھا خان صاحب کے دور میں اب اس سے 3 یا 4 گنا چیزیں بری ہو گئی ہیں. لیکن خان صاحب کا دور بھی آخر میں آپ دیکھ لیں 3.5 سال بعد بھی عوام کے لیے کوئی مفید دور نہیں تھا. سرمایہ دار ترقی کر رہے تھے لیکن باقی لوگ جو ہیں وہ پس رہے تھے. غریب اور سفید پوش طبقے کا آپس کا فرق ختم ہو گیا تھا. ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ کی ہم بات کرتے تھے وہ کہیں نظر نہیں آتا تھا. لیکن یہ الگ بات ہے کہ اپنے 8 ماہ میں پی ڈی ایم کو دیکھ لیں کہ انہوں نے سوائے اپنے کیسز کو معاف کروانے کے عوام کے لیے اب تک کیا کیا. نہ ان سے ڈالر مینیج ہوا, نہ ان سے پیٹرولیم پرائسز مینیج ہوئی, نہ ان سے قرضوں جو وہ بیلنس آف پیمنٹ ہے وہ بھی ان سے مینیج نہیں ہو سکا.
وہ بھی کرائسس چل رہا ہے. ٹریڈ ڈیفیسٹ اپنی جگہ موجود ہے, کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ اپنی جگہ موجود ہے, ایل سیز نہیں کھل رہی, ادویات نہیں دستیاب ہیں, خام مال جو ہے وہ ان کے لیے دستیاب نہیں ہے کیونکہ وہ ظاہر ہے کہ بینک گارنٹی دستیاب نہیں ہے, لیٹر آف کریڈٹ دستیاب نہیں ہے. تو یہ تو مسائل موجود ہیں, ڈیفالٹ کی طرف ہم جا رہے ہیں, لیکن اس میں کسی ایک شخص کو ذمہ دار قرار دینا یہ مناسب نہیں ہے. یہ سب کی ذمہ داری ہے, سب کی رسپانسبلٹی ہے کلیکٹیو کہ وہ ملک کو اس بحران سے نکالیں اور مل کر بیٹھیں, مل کر بات کریں اور کوئی سولوشن ڈھونڈیں.